نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولكن يريد ليطهركم لیکن وہ چاہتا ہے کہ تمہیں پاک کر دے. اچھا اب ایک معنی تو اس کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تیمم کی رخصت اس لیے دی ہے کہ تمہیں مشکل میں نہیں ڈالنا چاہتا, لیکن ایک اور معنی بھی اس کا ہے اور وہ کیا ہے کہ غسل اور وضو کی پابندی انسان پہ ہمیشہ شاق گزرتی ہے, تو بڑا مشکل لگتا ہے اس کو, لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ پابندی میں نے تم کو مشقت میں ڈالنے کے لیے نہیں لگائی. اگر مشقت میں ڈالنا ہوتا تو بیماری اور سفر کی حالت میں تیمم کی اجازت کیوں دی جاتی؟ یہ تو کس لیے لگائی گئی ہے پابندی تم پر؟ لیطہرکم, تاکہ وہ تم کو پاک کر دے. ولیتم نعمتہ علیکم, اور تاکہ اپنی نعمت کو تم پر تمام کر دے. اور اسی کی وجہ سے وضو کے آخر میں دعا بھی کہی گئی, لعلکم تشکرون, تاکہ تم شکر گزار ہو. اب اس میں آپ دیکھیے ذرا غور کیجئے کہ وضو کر کے کیسے شکر گزاری, یعنی وضو اور تیمم کے بعد شکر گزاری کے جذبات کیسے پیدا ہوتے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ جب انسان وضو کرتا ہے تو اس کے دل میں لازماً اللہ کا خیال پیدا ہوتا ہے نا. آپ تجربہ کر کے دیکھ لیجئے کہ وضو کے دوران آپ کو کتنے اچھے اچھے خیالات آتے ہیں. کبھی ایسا ایکسپیرینس ہوا کہ وضو کرتے ہوئے ایک خاص اللہ کی محبت محسوس ہو رہی ہوتی, اللہ تعالیٰ کی یاد ایک اور ہی طریقے سے آ رہی ہوتی, یعنی ایک قرب کا احساس ہوتا ہے. اور شکر کیسے آتا ہے؟ جب انسان فریش ہو کے نکلتا ہے تو ایک ویسے ہی شکر گزاری کی کیفیت آتی. پھر اسی طرح یہ ہے کہ جب پانی نہ ملے تو تیمم کا موقع آئے تو اور شکر گزاری آتی کہ اللہ تعالیٰ نے کتنی آسانیاں رکھی ہیں اس دین میں. اور پھر یتم نعمت, ہو یہ نعمت کون سی اللہ کی؟ دین اسلام, یعنی وضو جو ہے دین اسلام کی پہچان بھی ہے. وہ نا واتممت علیکم نعمتی, یعنی شاعر اللہ میں سے بھی ہے, میں نے اپنی نعمت تم پہ تمام کر دی. یعنی چھوٹی چھوٹی چیز کے بارے میں تمہیں تعلیم اور ادب آداب سکھائے گئے. آپ دیکھیے کارخانوں میں, کھیتوں میں, سڑکوں پر کام کرنے والے لوگ اور عام مزدور لوگ, اگر یہ پانچ نمازیں پڑھنا شروع کر دیں اور پانچ دفعہ دن میں وضو کریں تو آپ دیکھیں کہ ان کی پوری سائیکالوجی بدل جائے گی اور ان کے اوپر ایک بہت پازیٹو اثرات ہوں گے. یہ روز بروز جو ہم خبریں سنتے ہیں مارنے کی اور قتل کرنے کی, تو میں سوچ رہی تھی کہ جو مسلمان دن میں پانچ دفعہ وضو کرے اس کا غصہ اور انتقام تو کئی دفعہ ٹھنڈا ہوگا, کیونکہ وضو جو ہے غصے کا علاج بھی ہے, یعنی غصے کو مینج کرنے کے لیے ایک بہت بڑا ہتھیار ہے. اب اگر آپ کو کسی پہ غصہ بھی ہے, آپ کسی سے ناراض بھی ہیں, تو کوئی بھی ایکشن لینے سے پہلے پھر نماز کا وقت آ گیا, پھر وضو کرنا پڑ گیا, پھر وضو ہو رہا ہے, پھر وضو ہو رہا ہے, پھر نماز پڑھ رہے ہیں آپ, تو پھر آپ یہ کام نہیں کر سکتے. جب سے ہم نے نماز چھوڑی, وضو چھوڑا, طہارت چھوڑی, تو اس سے اور بھی بہت سی برائیاں ہمارے اندر جنم لی. یعنی ایک انسان کے اندر وضو اور نماز جو ہے شرمندگی کا احساس بھی پیدا کرتی ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں. تو یہ سارے, یعنی اے لوگوں جو ایمان لائے اور پھر وضو اور غسل اور تیمم اور یہ سب باتیں کر کے اینڈ پہ فرمایا لعلکم تشکرون, تمہیں اگر اس کے فائدے پتا چل جائیں تو تم شکر کرو کہ اس رب نے ہمیں یہ سب کچھ سکھایا اور دیا. میں نے اپنے سب بچوں کو خود وضو کرنا سکھایا, خود پاس کھڑے ہو کے بہت اہتمام کے ساتھ کہ آج آپ کے وضو کا دن ہے, اس سے پہلے نہیں کبھی کہا تاکہ وہ ایک سرپرائز اور ایک نئی چیز لگے ان کو. تو آپ یقین مانیں کہ جب میں فرسٹ ٹائم سکھا رہی تھی وضو تو مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ تو ہم سے بھی زیادہ پیار کرنے والے, اگر وہ یہ وضو فرض نہیں کرتا نماز کے لیے تو ہم اپنے بچوں کو اتنی ڈیٹیل میں کلی اور ناک صاف کرنا کم از کم نہیں سکھاتے. اور ایک حقیقت ہے کہ جس وقت وضو ہوتا ہے اسی وقت ناک صاف کرتے ہیں بچے, اس کے علاوہ تو چاہے منہ دھوئیں بھی تو آپ ان کا ناک نہیں صاف کر سکتے, ٹچ نہیں کرنے دیتے. اور کتنی بیماریاں ہیں جو اندر جاتی ہیں ناک ہی کے ذریعے. تو اتنا پیار آتا ہے اللہ تعالیٰ پہ کہ لعلکم تشکرون, دیکھو جو تمہاری مائیں تمہیں نہیں سکھاتی, جو تمہارے معاشرے نے تمہیں نہیں سکھایا, وہ تمہارے رب نے تمہیں سکھایا ہے کس طرح اپنے آپ کو پاک صاف رکھو. یہ اس کا کتنا بڑا احسان ہے, کتنی بڑی نعمت ہے اگر محسوس کرے تو. لیکن چونکہ جہالت عام ہے اور ہمیں پتہ ہی نہیں کہ وضو کے فائدے کتنے ہیں, لہٰذا ہمیں شکر گزاری بھی نہیں آتی.
ابھی ریسرچ ہو رہی ہے اس پر کہ پانی سے جو علاج ہو رہے ہیں مختلف. اور یہ بات بھی ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ تیمم نہیں رکھتے تو ہم بیماری کی صورت میں، مجبوری کی صورت میں پاکیزگی کا احساس کیسے قائم کرتے. اور تیمم کے بارے میں بھی آپ جانتے ہیں کہ جو مٹی ہے اس کے بارے میں یہ دریافت ہوا ہے کہ اس کے اندر ایسے اجزاء موجود ہیں جو جرمز کو کل کرتے ہیں. اسی لیے کتا جب پانی پی جائے کسی برتن سے تو اس برتن کو صاف کرنے کا طریقہ بھی بتایا گیا کہ اس کو 7 دفعہ دھویا جائے اور آخری دفعہ مٹی سے اس کو مل کے دھویا جائے. جو چیز مٹی سے حاصل ہوتی ہے وہ ڈٹرجنٹ سے حاصل نہیں ہو سکتی. بعض ریسرچز ایسی ہوئی ہیں کہ ڈپریشن کے علاج کے طور پر وضو کرنا بار بار بتایا گیا ہے. یہ بتا رہی ہیں کہ جاپنیز جو ہیں ان کے ہاں ارلی مارننگ کولڈ واٹر میں ڈائیو کرتے ہیں وہ، جس کی وجہ سے دے سٹے ینگ اینڈ لائیولی. اور ہم دنوں تک نہانا نہیں چاہتے. اچھا، وضو کی کیفیت کے بارے میں بخاری اور مسلم کی ایک حدیث میں اور خلاصے کے طور پہ آپ کو بتا دیتی تاکہ پوری پکچر سامنے آ جائے آپ کے. بخاری اور مسلم میں ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے پانی منگوایا اور 3 بار ہاتھ دھوئے اور کلی کی اور ناک میں پانی ڈالا، پھر 3 بار منہ دھویا، پھر 3 بار کوہنیوں تک دونوں بازوؤں کو دھویا، پھر سر کا مسح کیا، پھر 3 بار دونوں ٹخنوں تک پاؤں دھوئے اور کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح وضو کیا کرتے تھے. اور تیمم کے بارے میں آتا ہے، حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے کہ ضرب النبی صلی اللہ علیہ وسلم بیدہ الارض ثم تفسخ فیہا ومسح بہا وجہہ وکفیہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین پر ہاتھ مارے، پھر ان پر پھونک ماری، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے منہ اور دونوں ہاتھوں پر مسح کیا. اور کف کا لفظ آتا ہے، اور کف کہتے ہیں ہتھیلی کو عربی میں. تو اس طریقے سے آپ نے مسح کیا. احسن وضو جس میں آتا ہے نا، بہت اچھی طرح وضو کیا، اس کے لیے یہ ساری جزا ہے. مسواک کا حکم دیا گیا نا، اور مسواک کا طریقہ بھی آپ کو بتایا گیا ہوگا کہ مسواک جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دائیں سے بائیں کیا کرتے تھے. کانا یشو صفاہو، اوپر نیچے نہیں کرتے تھے، دائیں سے بائیں مسنون طریقہ ہے، رائٹ لیفٹ. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد دائیں طرف کے مسوڑوں کو، پھر بائیں طرف کے، پھر اندر، پھر صرف دانتوں کو نہیں آپ کرتے تھے بلکہ زبان کو بھی کرتے تھے. اور زبان پہ جب آپ پھیرتے جائیں پھیرتے جائیں اور حلق تک جائیں تو اس سے کیا ہوگا، ایک دم آپ کو ابکائی سی آئے گی جس سے آپ کے نتنوں میں ایک ویٹنس آ جائے گی. رات بھر کے جو خشک ہو چکے اندر کے نتنے جراثیموں کے ساتھ، وہ اندر سے بھی آپ کے ہلکا سا ویٹنس آئے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ جب آپ پانی چڑھائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ ناک پوری طرح کلین ہو جائے گا. اور اس کا طریقہ کیا ہے کہ بائیں ہاتھ سے اس کو بالکل بند کر لیں اور اپنے ناک کو جھاڑیں، اور پھر اس سے بند کر کے دوسری طرف کو جھاڑیں. اگر آپ بند نہیں ایک طرف سے کریں گے تو پورا ناک صاف نہیں ہو سکتا. یعنی بعض لوگوں کو میں دیکھا کہ دونوں انگلیاں ایسے رکھ کے کٹھا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس سے کچھ فائدہ نہیں ہوتا، وہ آدھی صفائی ہوتی ہے. جب آپ ایک طرف سے پورا بند کر لیتے ہیں تو پھر پوری طرح آپ کی صفائی ہوتی ہے، اور پھر دوسرا بند کر کے پھر اس کے ساتھ چھوٹی انگلی سے ناک کو بھی اگر نتنوں کو اندر سے صاف کرنا ہو تو اس کو کر سکتے ہیں. تو اس طرح اگر یہ پورا طریقہ آپ کریں تو آپ کو انشاءاللہ نہ تو سائنسز ہوں گے اور نہ ہی تھروٹ انفیکشن اور اس طرح کی بیماریاں بہت ریئرلی آپ کو ہوں گی. اور پھر اس میں خاص طور پر آپ دیکھیں گے کہ جب اندر کا پیسج، جب اس سے صفائی کرتے ہیں نا آپ ناک کی، تو اس میں صرف یہ ناک نہیں بلکہ آپ کے کان اور یہ پورا حصہ جو ہے یہ اندر سے ایکٹیویٹ ہوتا ہے اور اس کے پورے گلینڈز تک جاتا ہے. یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے. مجھے تھائرائڈ کا کچھ پرابلم ہو گیا تھا تو میں نے کہیں پڑھا کہ مسواک کو اگر آپ حلق تک لے جائیں تو اس سے یہ جو گلینڈز ہیں یہ ایکٹیویٹ ہوتے ہیں اور اس کی تکلیف دور ہو جاتی. اور میں نے 2 دفعہ بلڈ ٹیسٹ کرایا اس عمل سے پہلے بھی اور بعد میں بھی، اور الحمدللہ بغیر کسی دوا کے یہ بیماری جو تھی وہ درست ہوئی صرف پراپر طریقے سے مسواک کرنے سے. اسی طرح یہ جو سائنسز وغیرہ کا پرابلم ہے اس کو بھی بہت ہیلپ کرتا ہے. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ذرا پہلے اٹھ جائیں نماز فجر کے لیے، کیونکہ عام طور پر دن میں بھی ہمیں ہری ہری ہوتی ہے اور صبح بھی ہم این ٹائم پہ اٹھ رہے ہوتے ہیں تو یہ سب کچھ رہ جاتا ہے. اگر آپ ذرا سا وقت نکال کر صبح میں اپنے دانتوں کی صفائی کر لیں، اور دن میں اگر اتنا وقت نہیں بھی ملے تو آپ دیکھیں گے کہ دن بھر آپ فریش رہیں گے اور بہت سی بیماریوں سے انشاءاللہ نجات ہوگی. اچھا، اس میں ایک بات یہ ہے کہ گردن کے مسے کے بارے میں کوئی صحیح حدیث نہیں ہے، کوئی صحیح حدیث گردن کے مسے کے اوپر نہیں ہے.
بعض لوگوں کو دیکھا گیا تو پوری گردن کو مل رہے ہوتے ہیں پانی سے، تو ایسے اضافے پھر بدعت ہو جاتے ہیں. یہ سارے طریقے جو سکھائے، اور پھر انسان جب مصیبتوں سے نجات پاتا ہے تو پھر لعلکم تشکرون آتا ہے، واقعی شکر آتا ہے کہ شکر ہے کہ ہم اس دین اسلام میں مسلمان پیدا ہوئے، کہ ہمیں یہ سب کچھ سکھایا گیا. یہود نے مسلمانوں کا مذاق اڑایا تھا کہ اوہو تمہارا نبی تو وہ ہے جو تمہیں ٹوائلٹ میں بیٹھنے کا طریقہ سکھاتا ہے اور تمہیں استنجا کرنے کا طریقہ بتاتا ہے. وہ ہنسنے لگے مسلمانوں پر، تو صحابہ کرام اس پر کوئی شرمندہ نہیں، انہوں نے بہت کانفیڈنس سے کہا کہ ہاں ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہمیں کوئی ایسا شخص ملا کہ جس نے ہمیں یہ سب کچھ سکھایا. تو ان چیزوں کو اپنے بچوں کو بھی ساتھ ساتھ سکھا دیجیے. اچھا، اس پورے وضو کے عمل کو اگر آپ دیکھیں تو جب ہم ہاتھ دھوتے ہیں تو ایک طرح سے ہم سمجھے کہ دعا یا اللہ سے ایک تعلق قائم کرتے ہیں نا، دعا میں بھی ہاتھ اٹھاتے ہیں، تو اس کے دھونے میں بھی ایک طرح سے ہاتھ اٹھ رہے ہوتے ہیں. پھر ہم کلی کرتے ہیں کہ اللہ اگر ہمارے منہ سے کوئی خراب بات نکلی ہے، کوئی لقمہ حرام چلا گیا ہے، کوئی آپ کو ناپسند بات ہماری لگی ہے تو اس کو آپ دھو ڈالیں. اسی طرح پھر ناک کو صاف کرتے ہیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ چہرے کو صاف کرتے ہوئے چہرے پہ آنکھیں بھی ہیں، آنکھوں کے گناہ دھلتے ہیں. پھر اسی طرح جب ہم کانوں کا مسح کرتے ہیں تو احساس ہوتا ہے کہ کانوں سے اگر کوئی بری بات ہم نے سنی تو اس کی صفائی ہو جائے. پھر اسی طرح پاؤں دھوتے ہیں، تو اگر پاؤں سے کوئی یعنی چل کر کہیں جا کر کوئی گناہ کیا یا کسی بھی طرح کسی کو اذیت پہنچی تو ان سارے گناہوں کی ساتھ ساتھ صفائی بھی ہوتی جائے. تو وضو جو ہے یہ صرف ظاہری طور پر ہی صاف نہیں کرتا بلکہ گناہوں کو بھی پاک کرتا ہے اور روحانی پاکیزگی اور احساس بھی دیتا ہے اور سکون کا باعث بنتا ہے. وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اور یاد کرو اللہ کی نعمت کو جو تم پر ہے. کون سی نعمت؟ دین اسلام کی نعمت. کیونکہ اسلام سے پہلے عرب طرح طرح کی مشکلات کا شکار تھے، ایک دوسرے کے دشمن تھے، قبائلی عصبیتیں تھیں، عداوتیں، لڑائیاں، جھگڑے، فساد، ان سب چیزوں نے ان کی زندگی اجیرن کر رکھی تھی. تو اللہ تعالیٰ نے دین اسلام کی نعمت بھیج کر انہیں امن نصیب کیا، اور یہ اسلام اور امن کی نعمت تھی جس کا یہاں احساس دلایا جا رہا ہے. وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَاثَقَكُمْ بِهِ، وَمِيثَاقَهُ اور اس کا پکا عہد، الَّذِي وہ جو، وَاثَقَكُمْ بِهِ جو اس نے تم سے مضبوط باندھا. اشارہ ہے بیت عقبہ کی طرف کہ جس میں مدینہ والوں نے آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ وعدہ کیا تھا کہ ہم ہر خوشی اور غم میں آپ کی اطاعت کریں گے. وہ پختہ عہد جو تم نے عقبہ کی رات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تھا کہ ہر حال میں آپ کی اطاعت اور فرما برداری کریں گے. اور یاد رکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بیعت کے بعد بھی جس شخص سے کبھی بیعت لی اس عہد پر ہی بیعت لی. کس بات کی؟ کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں گے. اس قل تم، جب کہا تم نے، سمعنا و اطعنا، ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی. واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرو، ان اللہ بے شک اللہ تعالی، علیم جاننے والا ہے، بذات الصدور سینوں کے بھید، بے شک اللہ دل کی باتیں بھی جانتا ہے. اچھا، بیت عقبہ کب ہوئی تھی تاریخ میں؟ ہجرت سے پہلے، مکہ سے مدینہ موو ہونے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے یہ وعدہ لیا تھا کہ وہ آپ کی حفاظت کریں گے، آپ کی اطاعت کریں گے، خوشی غم میں آپ کا ساتھ دیں گے. پھر آپ مکہ چھوڑ کر مدینہ کی طرف گئے تھے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارادہ طائف جانے کا بھی تھا. آپ نے پہلے طائف کو سلیکٹ کیا تھا کہ مکہ والے اگر ستاتے ہیں تو طائف چلے جائیں، لیکن ہوا کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 20 دن کا سفر کر کے جب طائف پہنچے تو طائف کے لوگوں نے آپ کو بہت ستایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن کو زندگی کا سخت ترین دن کہا کہ جب آپ کو بہت زیادہ اذیت دی گئی. اور اس کے بعد وہاں ہجرت کا ارادہ آپ نے ترک کر دیا، اور پھر مدینہ کا اس کے لیے انتخاب ہوا. حالانکہ مکہ سے قریب بھی تھا طائف، زرخیز بھی تھا، بہت اچھی آب و ہوا تھی وہاں کی. آپ یوں سمجھے کہ وہ ایک ہل اسٹیشن ہے، اور بہت ہی خوبصورت علاقہ، انگوروں کی سرزمین، باغات کی سرزمین. لیکن اللہ تعالیٰ صرف ظاہری چیزیں تھوڑی دیکھتا ہے کہ کوئی علاقہ کتنا خوبصورت ہے اور وہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جایا جائے.
وہاں تو یہ دیکھا جاتا ہے کہ کہاں کے لوگوں میں خلوص ہے، کہاں محبت ہے اور کہاں ضرورت ہے. مدینہ کو جو شرف نصیب ہونا تھا، اس بنا پر اللہ کے حکم سے آپ کا رخ ادھر کو ہوا. پھر فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، کونوا، ہو جاؤ، قوامین، مضبوطی سے قائم رہنے والے، للہ، اللہ کے لیے، شہداء، گواہی دینے والے، بالقسط، انصاف کے ساتھ. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ کی خاطر راستے پر قائم رہنے والے اور انصاف کی گواہی دینے والے بنو. اس سے ملتی جلتی آیت پیچھے آپ سورت النساء میں بھی پڑھ چکے ہیں، وہاں پر تھوڑا سا لفظی فرق ہے. اس آیت میں آپ دیکھتے ہیں کہ قسط کو مقدم رکھا گیا، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط آیا ہے، اور یہاں پر قوامین للہ آیا ہے. یعنی اگرچہ انجام اور نتیجے کے اعتبار سے یہ دونوں عنوان ایک ہی مقصد کو ادا کرتے ہیں، کیونکہ جو شخص انصاف پر کھڑا ہوگا وہ اللہ ہی کے لیے کھڑا ہوگا، اور جو شخص اللہ کے لیے کھڑا ہوتا ہے وہ ضرور انصاف کرتا ہے، لیکن اپنے نفس اور دوستوں اور عزیزوں کی رعایت کے مقام میں یہ خیال آ سکتا ہے کہ ان تعلقات کی رعایت بھی تو اللہ کے لیے ہے، اس لیے وہاں پر قسط کا لفظ پہلے آیا. اور یہاں چونکہ دشمنوں کے ساتھ عدل و انصاف کی بات ہے، تو اس لیے یہاں للہ کا لفظ پہلے آیا کہ تم لوگ اللہ کے لیے کھڑے ہو، جس کا لازمی نتیجہ ہوگا کہ تم دشمنوں کے ساتھ بھی انصاف کرو گے. امت مسلمہ کی ذمہ داری بھی ہے اس آیت میں کہ انہیں پوری دنیا کے سامنے عدل و انصاف کا نمونہ پیش کرنا ہے. یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط ولا یجرمنکم، اور نہ آمادہ کرے تم کو شنعان قوم، کسی قوم کی دشمنی، کس بات پر؟ الا اللہ تعدلو، اس بات پر کہ تم عدل نہ کرو. اے دلو، عدل کرو، ہوا اقرب للتقوی، وہ تقوی کے زیادہ قریب ہے. اب دیکھیے کہ عدل کا یہاں پر حکم دیا جا رہا ہے، اور معاملات میں حق کو اپنانے کا، نہ کہ اپنی خواہشات کو. شیطان نے انسان کو حق کے راستے سے گمراہ کرنے میں سب سے زیادہ جس حربے سے کام لیا ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ دشمنی کا حربہ ہے. وہ انسانوں کو انسانوں کا دشمن بناتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ یہود جو تھے وہ بنو اسماعیل کی دشمنی میں اور مسلمانوں کی دشمنی میں سارے عہد و پیمان بھول گئے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے کی بجائے آپ کے مخالف ہو گئے. تو اب مسلمانوں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ تم اس فتنے سے بچ کر رہنا، دوستوں اور دشمنوں دونوں کے لیے ان کے پاس ایک ہی ترازو ہو، سب کے ساتھ عدل و انصاف کریں، معاملہ اپنی خواہشات پر نہ رکھیں بلکہ اللہ کے حکم کے خود کو پابند بنائیں، اور خصوصی طور پر جبکہ دشمن تمہیں تکلیف دے رہے ہوں اس موقع پر بھی تم ان سے انصاف کے ساتھ برتاؤ کرو. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا، کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس بات پر آمادہ نہ کرے کہ تم عدل نہ کرو. اے دلو، عدل کرو، ہوا اقرب للتقوی، یہ تقوی کے زیادہ قریب ہے. اور اس عدل کا حکم جو ہے وہ رشتہ داروں کے لیے بھی ہے اور دیگر لوگوں کے لیے بھی. آپ کو وہ حدیث یاد ہوگی حضرت نعمان بن بشیر کی، کہتے ہیں کہ میرے باپ نے مجھے ایک عطیہ دیا، یعنی کوئی چیز مجھے دی، تو میری ماں نے کہا کہ اس کو میں اس وقت تک نہ دینے دوں گی جب تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تم نہ پوچھ لو. پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تو آپ نے کہا میں ظلم پہ گواہ نہیں بنتا، کیونکہ تم نے صرف ایک بیٹے کو دیا اور سب کو نہیں دیا. تو اولاد کے درمیان بھی عدل و انصاف کرنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبو بین اولادکم فی العطیتی، عطیہ، عطیہ کیا ہوتا ہے؟ بخشش. کوئی بھی چیز دینے کے معاملے میں اولاد میں برابری کرو. ولو کنت مفضلا احدا لفضلت النساء، اگر میں کسی کو زیادہ دے سکتا ہوتا تو عورتوں کو زیادہ دیتا، بچیوں کو زیادہ دیتا. یہ حدیث مجھے بہت اچھی لگتی، سبو بین اولادکم فی العطیتی، لو کنت مفضلا احدا لفضلت النساء. واتقوا اللہ،
اور اللہ سے ڈرو، ان اللہ خبیر بما تعملون، بے شک اللہ تعالی خبر رکھتا ہے اس چیز کی جو تم عمل کرتے ہو. وعد اللہ الذین آمنوا، وعدہ کر رکھا ہے اللہ نے ان لوگوں سے جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور جنہوں نے اچھے کام کیے. کس بات کا وعدہ؟ لہم مغفرت و اجر عظیم، کہ ان کے لیے بخشش ہے اور بہت بڑا اجر ہے. اللہ تعالیٰ کا کتنا کرم ہے، کس قدر بندہ نوازی ہے کہ خود ہی اس زمین کو پیدا کیا، سب نعمتیں ہمیں دی، ہمیں بھی اس نے خود ہی بھیجا، پھر دین بھی ہمیں دیا، پھر کہا اچھا تم اچھے کام کرو میں تم کو انعام بھی دوں گا. ہمارا کیا ہے اس میں؟ ہم کوئی حق تو نہیں رکھتے انعاموں کے؟ یعنی اگر اس وقت اس زمین پہ ہم چل پھر رہے ہیں اور کوئی بھی کام کر رہے ہیں، یا اپنے جسم کی کوئی بھی طاقتیں استعمال کر رہے ہیں، یا اس کے دین کی کوئی بھی چیز پڑھ رہے ہیں، تو اس میں سے ہماری کون سی طاقت؟ کچھ بھی نہیں. اور پھر ساتھ وعدہ بھی، یعنی اس وعدے پہ پیار آتا ہے نا. وعد اللہ الذین، اللہ نے وعدہ کر رکھا ہے کہ جو ایمان لا کے اچھے کام کرے گا اس کو بخشش اور اجر عظیم ملے گا، بہت بڑا انعام ملے گا. مثلا آپ کے بچے ہیں، حالانکہ آپ ہی ان کو پڑھا رہے ہیں، فیس بھی آپ دے رہے ہیں، کتابیں بھی آپ دے رہے ہیں، کھلا پلا بھی آپ بھر رہے ہیں، سب ان کی خدمت کر رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد آپ کیا کہتے ہیں؟ اگر اچھے نمبر لائے تو تم کو انعام بھی دیں گے. انعام بھی آپ ہی دیں پھر. والذین کفروا وکذبوا، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور جھٹلایا، بآیاتنا، ہماری آیتوں کو، اولئک اصحاب الجحیم، یہی لوگ جہنم کے ساتھی ہیں. تو پھر اللہ کا حق بنتا ہے نا کہ ایسے لوگوں کو سزا بھی دے جو نہ مانے. سب کچھ اللہ سے لے کر پھر اسی کی بات نہیں مانتے، اسی کے بے وفا ہو جاتے. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، یاد کرو اللہ کی نعمت کو جو تم پر ہے. کون سی نعمت؟ سب سے پہلے تو نعمت اسلام، اور پھر ایک خاص موقع کی نعمت. اذ ہم قوم، جب ارادہ کیا تھا ایک قوم نے. ہم کا لفظ ہے میم میم سے ہے، جب کوئی ارادہ کرے اور کچھ وقت وہ ارادہ دل میں رہے، یعنی جب کوئی شخص ارادہ کرے اور کچھ وقت وہ ارادہ دل میں رکھے، اور انسان اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے غور و فکر اور سوچ و بچار کرتا رہے، تو اسے ہم کہا جاتا ہے. ہم کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ارادہ کرنا. لیکن کون سا ارادہ؟ جس کو انسان اپنے دل میں رکھ کے پھر سوچ بچار کرتا ہے، پلاننگ کرتا ہے. پلاننگ کے معنوں میں بھی آپ لے سکتے ہیں. جب پلان کیا تھا ایک قوم نے، کس بات کا؟ اَيَبْسُطُوا إِلَيْكُمْ أَيْدِيَهُمْ، کہ وہ پھیلائیں تمہاری طرف اپنے ہاتھوں کو. یبسطو کا لفظ بے سین تو اسے ہے، بسطہ کا معنی ہوتا ہے کھولنا، پھیلانا، وسیع کرنا. فَكَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ، تو اس نے روک دیا تھا ان کے ہاتھوں کو تم سے. یعنی ایک قوم کا ارادہ یہ تھا کہ یکا یک تم پہ حملہ کر کے تمہیں ختم کر ڈالیں، لیکن اللہ نے ان کے ارادے کو پورا نہ ہونے دیا اور ان کے ہاتھ تم سے روک لیے، کیونکہ اصل قوت تو اللہ کے پاس ہے. فکف کاف فے فے، کسی حملے کو روکنا یا مدافعت کرنا. وتق اللہ، اور ڈرو اللہ سے. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اور اللہ پر پس چاہیے کہ مومن توکل کریں. اس آیت کی شان نزول میں کچھ واقعات بتائے جاتے ہیں، کیونکہ میں نے کہا نا کہ ایک تو نعمت اسلام ہے اور کچھ اور واقعات ہیں جو خاص موقع کے ہیں نعمت کے طور پر، جن کی طرف اس آیت میں اشارہ ہے. حضرت انس فرماتے ہیں کہ اہل مکہ کے 80 آدمی مسلح ہو کر تنعیم پہاڑ کی جانب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ آور ہوئے. وہ یہ چاہتے تھے کہ آپ اور آپ کے اصحاب جب غافل ہوں تو حملہ کر دیں، لیکن اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ آپ نے انہی کو پکڑ لیا اور پھر ان کو چھوڑ بھی دیا. اس پر یہ آیت نازل ہوئی کہ یہ دراصل اللہ کا کرم اور فضل تھا. اسی طرح ایک اور واقعہ بتایا جاتا ہے، حضرت عبداللہ بن عباس نے روایت کیا کہ یہودیوں میں سے ایک گروہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے خاص خاص صحابہ کو کھانے کی دعوت پہ بلایا اور خفیہ طور پہ سازش کی. وہ ہم آ گیا نا پھر پلاننگ، اور خفیہ پلاننگ یہ کی کہ اچانک ان پہ ٹوٹ پڑے گی، جب وہ کھانا کھانے مصروف ہوں گے تو اچانک حملہ کر دیں گے اور اس طرح اسلام کو ختم کر کے رکھ دیں گے. لیکن عین وقت پر اللہ تعالیٰ کے فضل سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سازش کا پتہ چل گیا،
اور آپ دعوت پہ تشریف نہ لے گئے، وہ دعوت ہی کینسل ہو گئی۔ تو بات یہ ہے کہ اصل طاقت اور اختیار اس کے پاس ہے، یہ اللہ کی نعمت ہے کہ ایک قوم نے تمہاری طرف ہاتھ بڑھانے کا ارادہ کیا تو اللہ نے وہ ہاتھ روک دیے۔ تو پھر اصل بھروسہ تو انسان کو اللہ کی ذات پہ کرنا چاہیے۔ ایک اور موقع پر ایک اعرابی کا واقعہ، جو بچپن سے آپ کہانیوں میں کتابوں میں پڑھتے رہے ہوں گے، کہ ایک سفر سے واپسی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کے سائے میں آرام فرما تھے، تلوار درخت سے لٹکی ہوئی تھی، اس اعرابی نے تلوار پکڑ کر آپ پہ سونت لی اور کہنے لگا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو مجھ سے کون بچائے گا؟ آپ نے بلا تامل فرمایا، میرا اللہ۔ یہ کہنا تھا کہ تلوار اس کے ہاتھ سے گر گئی، اور پھر آپ نے وہ تلوار اٹھائی اور پوچھا، اب تم بتاؤ تمہیں میرے ہاتھ سے کون بچائے گا؟ تو بات یہ ہے کہ جب اللہ بچانا چاہے تو کوئی شخص کچھ نہیں بگاڑ سکتا، اور اگر موت کا وقت لکھا ہے تو پوری دنیا مل کے نہیں بچا سکتی۔ مومن کے عقیدے میں یہ بات ہونی چاہیے، ورنہ تو انسان دنیا میں کچھ کرنے کے قابل نہ رہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں نا آیت کے اختتام پہ کیا فرمایا، وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، مومنوں کو اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے، اپنے آپ کو اس کے حوالے کرنا چاہیے۔ اسی طرح ایک اور موقع پر کعب بن اشرف اور اس کے ساتھیوں نے آپ اور آپ کے صحابہ کے خلاف ایک سازش کی جبکہ آپ وہاں تشریف فرما تھے۔ آپ ان کے ہاں گئے ہوئے تھے کسی سلسلے میں اور دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے، یہ کہا گیا کہ جبریل علیہ السلام نے آپ کو وہاں سے اٹھنے کے لیے کہا، کیونکہ ان لوگوں نے پلاننگ یہ کی تھی کہ آپ کو ہم باتوں میں لگائیں گے اور ایک شخص اوپر سے جا کے پتھر پھینک کے خاتمہ کر دے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس سازش کا بھی بر وقت اطلاع دے دی۔ فکف ایدیہم عنکم واتقوا اللہ۔ اب ان ساری سازشوں سے بچنے کے لیے دو کام بتائے گئے ہیں۔ نمبر ایک، واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ سے تعلق قائم کرو، اور دوسرا، اللہ پہ بھروسہ کرو۔ اللہ پہ بھروسہ کرنے کے لیے توکل کے لیے کیا فرمایا گیا، ایقل وتوکل، یعنی اپنے طور پر احتیاط بھی کرو اور اس کے بعد معاملہ اللہ پہ چھوڑ دو۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ انسان کو ایسے تمام خطرات کے موقع پر اللہ تعالی سے دعا کرنی چاہیے۔ زبردست دعا ہے، دعا ہے اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ اعز، اللہ سب سے زیادہ غلبے والا ہے، عزت والا ہے، من خلقہ جمیعا، اپنی ساری مخلوق کے مقابلے میں سب سے زیادہ طاقتور، غلبہ اور عزت اس کے پاس ہے۔ اللہ اعز، اللہ زیادہ طاقت رکھتا ہے، مما اخاف، اس انسان سے بڑھ کر جس سے میں ڈرتا ہوں، یعنی جن چیزوں سے میں ڈرتا ہوں، وہ احذر، اور جن کے شر سے میں بچنے کی کوشش کر رہا ہوں، اللہ کی طاقت ان سب کے مقابلے میں زیادہ ہے۔ اعوذ باللہ، میں پناہ لیتا ہوں اللہ کی، الذی لا الہ الا ہو، جس کے سوا کوئی الہ نہیں، الممسک السماوات السبع، جو سات آسمانوں کا تھامنے والا ہے، ان یقان علی الارض، کہ وہ زمین پہ گر نہ پڑے۔ تو جس کی طاقت اتنی بڑی ہے کہ وہ سات آسمان تھام سکتا ہے، تو کیا وہ ایسے لوگوں کے ہاتھ نہیں روک سکتا؟ ان یقان علی الارض الا باذنی، مگر اس کے اذن سے، ہاں جب اس کی مصلحت ہوتی ہے کسی کام کے واقع ہونے کے لیے تو پھر وہ چھوڑ دیتا ہے۔ من شر عبدک فلان، تیرے فلاں بندے کے شر سے میں بچنا چاہتا ہوں۔ اب جس سے بھی آپ خطرہ محسوس کریں کہ یا اللہ جو بھی ہے جو مجھے شر یا نقصان پہنچانے والا ہے، وہ جنودی، اور اس کے لشکروں سے، وہ اتباعی، اور اس کے فالوور سے، وہ اشیائی، اور اس کے گروہوں سے جو بھی اس کے مددگار ہیں، من الجن والانس، خواہ وہ جنوں میں سے یا انسانوں میں سے، اللہم، اے اللہ، کن لی جارن، تو میرا ہمسایہ ہو جا۔ جار کہتے ہیں نا ہمسائے کو، مراد اس سے یہ ہے کہ بی مائی سپورٹ اگینسٹ دم، تو جتنے بھی اور لوگ ہیں ان سب کے شر سے بچنے کے لیے تو مجھے سپورٹ اور پروٹیکشن دے۔ جل ثناؤک و عز جارک، جل ثناؤک، تیری تعریف بہت بلند ہے، اور تیرا ہمسایہ جو ہے، یہ جو تیری پناہ لیتا ہے، اسے بہت عزت حاصل ہوتی ہے، وہی غالب رہتا ہے۔ و تبارک اسمک، اور تیرا نام بہت بابرکت ہے، ولا الہ غیرک، اور تیرے سوا کوئی الہ نہیں۔ بخاری الادب المفرد، اور اس دعا کو 3 دفعہ پڑھنے کے لیے کہا گیا ہے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔